السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحسن ओपन एकेडमी में आपका खैर मकदम है। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारी मज़ाहिब के बारे में क्लास है और हम इसमें यहूदियत के बारे में पढ़ रहे हैं और हम यहूदियत के वो तारीखी मराहिल देख रहे हैं। आज हमें छठा मरहला देखना है। आज हमें छठा मरहला देखना है। पांचवें मरहले में हमने देखा कि जब वो यरूशलेम की तरफ वापस आ गए थे, ठीक है, तो उसके बाद हुकूमत तब्दील होती रही। तो वो हमने देखा अल्लाह ताला ने कैसे उनको यानी सज़ा दी यहूदियों को, क्योंकि वो हमेशा अल्लाह ताला की नाफरमानी ही करते रहे थे। तो अब है छठा मरहला, ज़मीन में मुंतशिर होकर बिखर जाने का दौर। ठीक है, इन मुख्तलिफ तहरीकों के दौरान जो बनु इसराइल ने एम्बरातोर रोमानी के खिलाफ शुरू की थी, यानी रोमन एम्पायर के खिलाफ जो इनने तहरीकें शुरू की थी, उन्हीं में से एक इनकलाबी आज़ादी की तहरीक 70 मसीही के फ़ौरन बाद बनु इसराइल की शिकस्त के अलावा एम्बरातोर ने हैकले सुलेमानी को दोबारा ढाया। ठीक है, जो 70 मसीही में जो इनने तहरीक एक खड़ी की, तो इसमें तो एक तो इनको शिकस्त हुई और दूसरा जो सोलोमन टेम्पल जो इसको बोलते हैं हैकल सुलेमानी, उसको दोबारा ढाया गया और इसे ज़मीन के साथ मिलाया और यहूदियों की एक बड़ी तादाद को कत्ल किया और इसी तरह इनमें से एक बड़ी तादाद को कैद किया और उनको मुंतशिर करके ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों में बिखेर दिया। ठीक है, तो यहाँ पर हैकल सुलेमानी का जिक्र तो पिछली बार भी आया था। आज हम दोबारा से उसको देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये है हमारे पास पेज, हम जाएंगे यहाँ पर लिखा है, ये आप देख सकते हैं। फिर अगर मैं क्लास के बाद सोलोमन टेम्पल, ठीक है, इसी को बोलते हैं हैकल सुलेमानी। तो आप देख, इसकी पूरी हिस्ट्री है विकिपीडिया पे, तो अगर किसी को इंटरेस्ट होगा तो वो देख सकता है इसको। ठीक है, तो इसको बोलते हैं सोलोमन टेम्पल। अच्छा, फिर इसके बाद 135 मसीही में यहूद ने एक बार फिर किस्मत आजमाई की और दोबारा एक तहरीक चलाई, लेकिन इस बार दोबारा उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। इस बार फिर एम्बरातोर ने यहूद को शिकस्त दी और उनके तफर्रुक व इंतशार में इजाफा किया। ठीक है, तो ये है 135 में दोबारा इन्होंने कोशिश की। यहाँ पर बहैसियत उम्मत बनु इसराइल की तारीख मुकम्मल हो जाती है। यहाँ पर जब इनको दोबारा शिकस्त हुई तो अब बहैसियत उम्मत इनकी तारीख ख़त्म हो गई, मुकम्मल हो गई। यरूशलेम की तबाही के बाद वो अल्लाह की ज़मीन में बिखर गए और तफर्रुक का शिकार हुए और अब उनकी तारीख इन इलाकों में और उन ममालिक के ज़िमन में मज़कूर है जिनमें उन्होंने सुकूनत इख्तियार की। तो जब ये बिखर गए, तो जब उन इलाकों की हिस्ट्री पढ़ी जाएगी तो उन्हीं में इनका जिक्र फिर आता है। अब ये मजमूई तौर पर एक उम्मत की हैसियत से इनका जिक्र नहीं आता। इसके बाद है सातवां मरहला, वो है एक जगह पर जमा होने का दौर। ठीक है, अब उन्होंने कोशिश की कि हम अब दोबारा एक ही जगह पर जमा होंगे। फिर यहूद इस वक्त तक इसी इंतशार का शिकार रहे, यहाँ तक कि उन्होंने किसी एक जगह पर जमा होने का इरादा किया और उन्होंने यहूद को जमा करने का नजरिया तैयार करके इसके लिए प्लानिंग शुरू की। इसकी शुरुआत रूस के एक यहूदी नस्ल डॉक्टर होन बेंस्कर, यहाँ पर लिखा है होन बेंस्कर लेकिन ये है लियो बेंस्कर, तो ने ये लियो बेंस्कर है, अभी हम देखेंगे इसका। 1883 में एक ऐसी किताब लिखकर जिसमें उसने यहूदियों को मशवरा दिया कि वो अपनी हिफाजत के लिए एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत कायम करें। ठीक है, इसने एक किताब लिखी, इसने मशवरा दिया इनको कि हमें अपनी हिफाजत के लिए एक खुद मुख्तार रियासत कायम करनी होगी। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है हमारे शेख ने होन बेंस्कर, लेकिन यह है लियो बेंस्कर। हम देखेंगे अभी इंशाल्लाह। हम जाते हैं यहाँ विकिपीडिया पर वापस। तो यहाँ है लियो पेंस्कर है इसका नाम, रशियन पोलिश फिजिशियन एंड पोलोमिसिस्ट। ठीक है, तो यहाँ लिखा है लियो पेंस्कर, इसका असल नाम था जूडा लीब पेंस्कर। तो इसने किताब जो लिखी थी ना, वो है यहाँ पर
یعنی اس کا انگلش ترجمہ ہے سیلف ایمانسپیشن اے وارننگ ایڈریس ٹو ہز برتھرن بائی اے رشین جیو. ٹھیک ہے، یہ اس کا نام ہے، یا دوسرا نام آٹو ایمانسپیشن. ٹھیک ہے، تو یہ ہے اس کا نام کیا ہے لیو پینسکر. ٹھیک ہے، تو یہ اس کا اصل نام ہے. جو یہ ہے نا تھیوڈر ہزل، اس کا نام بھی آئے گا آگے. تو یہ اس کی کافی عزت افزائی کے کلمات اس نے اس کے بارے میں کہے ہیں. بہرحال دونوں یہودی تھے، دونوں اسلام دشمن تھے. اچھا، تو اسی نے پہلی 1883 میں ایک کتاب لکھی جس میں اس نے کہا کہ ہمیں تو اپنی خود مختار ریاست قائم کرنی ہوگی اپنی حفاظت کے لیے. اس کے بعد مختلف صحافیوں نے اس موضوع پر مضامین لکھنا شروع کیے کہ یہودیوں کو ارض مقدسہ میں جا کر آباد ہونا چاہیے، یہودیوں کو ارض مقدسہ میں جا کر آباد ہونا چاہیے. مختلف صحافیوں نے، یعنی جو اخباروں کے ساتھ وہ کام کرنے والے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مشہور صحافی تھیوڈ ڈرزل، ٹھیک ہے، یہ بھی جرنلسٹ تھے. صحافی مطلب ہو گیا نا جرنلسٹ، تو یہ بھی جرنلسٹ تھے. ان کا یہ ہے نا تھیوڈر ہرزل، یہ ہے ویکیپیڈیا کے پیج پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تھیوڈر ہرزل، تو یہ بھی جرنلسٹ تھے، جرنلسٹ تھا. اس نے بھی یعنی یہ زائنسٹ موومنٹ جو ہے اس میں کافی اس نے رول نبھایا ہے یہودیوں کے لیے. ٹھیک ہے، اسرائیلی ریاست کو قائم کرنے کے لیے. تھیوڈر ہرزل. اچھا، ایک تحریک شروع کی جس کا مقصد یہ تھا کہ وہ یہودیوں کو ایک آزاد مملکت قائم کرنے پر ابھارے. یہ وہی مشہور تحریک ہے جس کا نام صہیونی تحریک ہے، یعنی زیونسٹ موومنٹ. اس تحریک نے یہودیوں میں اپنی جڑیں مضبوط کر دی. یعنی اس تحریک نے یہودیوں میں اپنی جڑیں مضبوط کر دی، یعنی کرنا یہاں پر غلط ہے. ٹھیک ہے، اپنی جڑیں مضبوط کر دی، اور انہوں نے یورپی ممالک کو چھوڑ کر فلسطین آ کر آباد ہونا شروع کیا. چونکہ رومیوں کے مظالم سے تنگ آ کر یہودی فلسطین کو چھوڑ کر ایشیا اور یورپ کے علاقوں میں جا کر بس گئے تھے، اور وہ متواتر 17 صدیوں تک مختلف حالات سے دوچار ہوتے رہے، لیکن اس دوران وہ اپنے آپ کو نمایاں نہ کر سکے. اسی لیے 18ویں صدی تک یہود کسی قابل ذکر واقعے میں نظر نہیں آئے. ٹھیک ہے، تو یہ بکھر گئے تھے. تو اب ان کو پھر جیسے ہم نے دیکھا لیو پینسکر اور پھر تھیوڈر ہرزل نے انہوں نے ان کو ابھارا واپس کہ ہمیں اپنا ایک الگ وطن قائم کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، چونکہ یورپ میں آزاد خیالی کی وجہ سے مختلف علاقوں کے ادبا اور اہل قلم حضرات نے جب لوگوں کے معاشی اور معاشرتی مسائل پر قلم اٹھایا تو یہود کے خلاف بھی آواز اٹھی، جس سے یورپ کے اکثر ممالک میں یہودیوں کے خلاف نفرت کی فضا قائم ہو گئی. اور یورپ کے ممالک بالخصوص پولینڈ، روس اور مشرقی یورپ میں یہودیوں پر مظالم ڈھائے گئے، جس کی وجہ سے وہ ترک وطن اغیار کر کے ایک منظم تحریک کے تحت فلسطین آنا شروع ہو گئی. ٹھیک ہے، تو ان نے وہاں سے ترک وطن کیا. جن علاقوں میں یہ رہتے تھے ان نے ان علاقوں کو چھوڑ دیا. ٹھیک ہے، آہستہ آہستہ فلسطین میں یہودی آبادی میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا، اور یوں فلسطین کی اکثر زمین پر یہودیوں کا قبضہ ہو گیا. اور اس تعداد میں دیکھتے ہی دیکھتے اتنا اضافہ ہو گیا کہ پہلی جنگ عظیم تک فلسطین میں موجود یہودیوں کی تعداد 80,000 ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، پہلی جنگ عظیم جو ہوئی 1914 میں، تو ان کی تعداد ہو گئی تھی 80,000 وہاں پر. ٹھیک ہے، پہلی جنگ عظیم کے دوران 2 نومبر 1917 کو برطانیہ نے اعلان کیا کہ حکومت برطانیہ کی طرف سے یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ فلسطین میں یہودیوں کا ایک وطن قائم کیا جائے گا. یہ ان سے چھٹکارا پانا چاہتے تھے، تو انہوں نے کہا ہم ان سے کیسے چھٹکارا پائے. تو انہوں نے یہ اعلان کیا کہ ہم اب ان کے لیے ایک الگ وطن قائم کریں گے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا اور ایک مسئلہ جس کے لیے برطانوی حکومت اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش اور تعاون کرے گی. اور یہ وضاحت بھی کی گئی کہ فلسطین میں موجود دوسرے اقوام کو بھی مذہبی اور شرعی حقوق دیے جائیں گے. ٹھیک ہے، اب جو دوسری قومیں وہاں تھی ان کو خوش رکھنے کے لیے کہا گیا کہ ان کو بھی آزادی دی جائے گی، یعنی ان کو بھی حقوق دیے جائیں گے.
فلسطین میں یہودی وطن حکومت کے قیام کا اعلان سن کر عرب ممالک میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی اور برطانیہ کے اس فیصلے کے خلاف کھلم کھلا اپنے جذبات کا اظہار کیا جانے لگا، کیونکہ پہلی جنگ عظیم کے آغاز تک فلسطین ترکی کا ایک حصہ سمجھا جاتا تھا، لیکن جنگ کے دوران برطانیہ نے اس پر قبضہ کیا۔ ٹھیک ہے، جنگ کے دوران برطانیہ نے اس پر قبضہ کیا، پہلے یہ ترکی کا حصہ سمجھا جاتا تھا۔ پھر جب پہلی جنگ عظیم کے منحوس سائے چھٹے تو جولائی 1925 میں اتحادیوں کی اعلیٰ کمان کا ایک اہم اجلاس ہوا، جس میں یہ فیصلہ لیا گیا کہ فلسطین کا علاقہ برطانیہ کی تحویل میں دے دیا جائے۔ جو الائز تھے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب ان کو، یہ پہلے ہی تھی نا پلاننگ ان کی، اب کہا کہ یہ برطانیہ کی تحویل میں دیا جائے، کیونکہ برطانیہ نے پہلے ہی کہا تھا کہ میں اس کو یہودیوں کا وطن بناؤں گا۔ اس فیصلے پر عمل درآمد کے بعد جب فلسطین پر برطانوی حکومت کا تسلط قائم ہو گیا تو اس سے یہودیوں کو بہت تقویت ملی، جسے دیکھ کر یہودی دنیا بھر سے واپس آ کر یہی آباد ہونا شروع ہو گئے۔ تاہم انتقال آبادی کی اس تیز رفتاری کے باوجود یہودیوں کی ایک بڑی تعداد جرمنی میں ہی آباد رہی۔ ٹھیک ہے، لیکن جب دوسری جنگ عظیم سے قبل ہٹلر کا دور حکومت آیا تو اس نے جرمنی میں موجود یہودیوں پر اتنے مظالم ڈھائے کہ بالآخر یہودیوں نے جرمنی کو بھی خیر آباد کہنا شروع کیا، اور تقریباً 60,000 جرمنی یہودی فلسطین میں آ کر آباد ہو گئے۔ ٹھیک ہے، 60,000 یہاں سے، اس میں بھی کچھ کہتے ہیں نا، اس میں بھی انہی کی خود کی پلاننگ تھی تاکہ یہ لوگوں کی ہمدردی اپنے لیے پیدا کر سکے۔ ٹھیک ہے، تو پھر 60,000 یہاں سے بھی گئے۔ فلسطین میں یہودیوں کی روز افزوں بڑھتی ہوئی اس تعداد کو دیکھ کر فلسطین عرب باشندوں کو احساس ہوا کہ اگر یہودیوں کی تعداد اسی طرح بڑھتی رہی تو وہ لوگ اقلیت کے درجے میں رہ جائیں گے۔ یہ سوچ کر انہوں نے ہنگامے شروع کیے۔ یہ ہنگامے اتنے زیادہ تھے کہ برطانوی حکومت کو مجبور ہو کر کمیشن قائم کرنا پڑا۔ اس کمیشن کا مقصد یہ تھا کہ عربوں اور یہودیوں میں صلح ہو جائے، لیکن اس میں انہیں ناکامی ہوئی۔ پھر تقسیم فلسطین کی قرارداد پیش کی گئی، لیکن عربوں نے اس کی بھی مخالفت کی اور کوئی فیصلہ نہ ہو سکا۔ اس کے بعد اگست 1937 میں یہودیوں کا ایک عالمی اجلاس سوئٹزرلینڈ میں منعقد ہوا۔ 1937 میں اسی طرح 1939 کے آغاز میں لندن میں ایک گول میز کانفرنس ہوئی، یعنی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، لیکن عربوں نے کسی اجلاس میں شرکت نہ کی، جس کا مطلب یہ تھا کہ فلسطینی عرب کسی سمجھوتے پر راضی نہیں ہے اور وہ اپنے آپ کو کبھی بھی اقلیت تسلیم نہیں کر سکتے۔ مسئلہ فلسطینی جب نزاکت اختیار کی، یعنی جب یہ بہت ہی نازک موڑ پر پہنچا، تو 17 مئی 1939 کو برطانوی حکومت نے مسئلے کے بارے میں ایک کرتاسِ ابیض شائع کیا، جس میں اس بات کی یقین دہانی کرائی گئی کہ برطانوی حکومت 10 سال کے اندر اندر فلسطین میں ایک آزاد اور خود مختار حکومت قائم کرے گی۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس میں وہ کرتاسِ ابیض مطلب یعنی وائٹ پیپر، وہ بھی ہم دیکھیں گے یہ کیا مطلب ہوتا ہے وائٹ پیپر۔ یہاں پر لکھا ہے وائٹ پیپر آف 1939، the white paper of 1939 was a policy paper issued by British government، ٹھیک ہے، led by Chamberlain in response to 1936-1939 Arab revolt in Palestine after its formal approval in the House of Commons on 23rd May 1939۔ ٹھیک ہے، تو it acted as governing policy for mandatory Palestine from 1939 to 1948 British departure۔ After the war the mandate was referred to the United Nations۔ 1948 کی جنگ کے بعد پھر یہ مسئلہ اقوام متحدہ کے حوالے کیا گیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہے، اس کو بولتے ہیں وائٹ پیپر آف 1939، کرتاسِ ابیض۔ تو یہ کرتاسِ ابیض کے بارے میں اصل میں کیا ہے وائٹ پیپر کا مسئلہ؟ وائٹ پیپر از این اتھارٹیٹیو رپورٹ اور گائیڈ دیٹ انفارمز ریڈرز کنسائزلی اباؤٹ اے کمپلیکس ایشو۔ وائٹ پیپر اسی کو بولتے ہیں، اینڈ پریزنٹس دا ایشوئنگ باڈیز فلاسفی آن دا میٹر، یعنی یہ حکومت کی سطحوں پر، یعنی ان کے جو پالیسیز ہوتے ہیں ان کو، یعنی جو کمپلیکس ایشوز ہوتے ہیں، خردرے بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو ان کو پیش کیا جاتا ہے لوگوں کے سامنے تاکہ وہ سمجھ سکیں۔ تو یہ اصل میں پہلے کیا تھی؟ برٹش ٹرم تھی یہ پہلے، پھر یعنی یہ پرولیفریٹ ہو گئی، اب بزنس میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ویکیپیڈیا پہ اس کے بارے میں اور انفارمیشن۔
अच्छा, तो ये हो गया किरता से अबियज। इस पर अरब मुतमईन हो गए और 1943 या तक कोई काबिल काबिल जिक्र वाक़या सामने नहीं आया और दोनों पुरअमन रहे। 1943 तक फिर पुरअमन रहे, अरब तो मुतमईन हो गए इस पर, अब तो इन्होंने वादा किया है। इसी दौरान दूसरी जंग अजीम शुरू हो गई, जिसमें यहूदियों ने हुकूमत बरतानिया को अपनी हिमायत और ताउन का यकीन दिलाया। उधर दूसरी तरफ जर्मनी से एक बहुत बड़ी तादाद ने फिर फ़लस्तीन मुंतकिल होना शुरू कर दिया, जिस पर अंग्रेज़ इनकी राह में मुज़ाहिम हुए और उन्हें इससे मना किया। इस पर यहूदी बिगड़ गए और हुकूमत बरतानिया की मुखालफत शुरू कर दी, और फ़लस्तीन में एक मरतबा फिर हालात कशीदा हो गए और फितना व फसाद की आग भड़क उठी। इस मरतबा ख़ास बात यह हुई कि यहूदियों ने फ़लस्तीन में अपनी मुअतद भी तादाद पाकर अपने आप को मजबूत और ताकतवर महसूस करके दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। यही नहीं बल्कि खुफिया तौर पर अपनी फौज भी बनाना शुरू कर दी, और 1944 में बड़े पैमाने पर फ़लस्तीन में तोड़ फोड़ की। इन हालात का जायजा लेने के लिए 3 अगस्त 1947 को अमरीकी सदर ट्रूमैन ने बरतानवी हुकूमत के वजीर आजम से सिफारिश की कि जंग से मुतासर इलाके के लिए 1 लाख यहूदियों को फ़लस्तीन में दाखिले की इजाज़त दी जाए। अब देखिए, जब इन पर अब अमेरिका जो था वो भी नहीं चाहता था इनको जगह देना, तो इन्होंने भी कहा कि अब तो ये फंसे हुए हैं फ़लस्तीन के लोग, अब और 1 लाख यहूदियों को उधर भेजते हैं। इससे फ़लस्तीनी अरबों में मजीद बेचैनी की लहर दौड़ गई। मजबूर होकर मसला फ़लस्तीन अंजुमन अक़वाम मुत्तहिदा के सामने पेश किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के बाज़ मेंबरान ममालिक ने यहूदी सल्तनत के क़याम की तजवीज़ पेश की, और बाज़ दूसरे ममालिक ने इसकी खुल्लम-खुल्ला मुखालफत की। काफ़ी बहस व तमहीज़ के बाद 29 नवंबर 1947 को मसला फ़लस्तीन का बिल जनरल असम्बली में पेश हुआ, जहाँ तक़सीम फ़लस्तीन की तजवीज़ इत्तेफ़ाक़ी राय से मंजूर हो गई। तो हो गया ख़त्म। अब इनके नज़दीक तो मसला ख़त्म हो गया। ज़ाहिर है कि अरबों को ये फ़ैसला कैसे मंजूर हो सकता था, इसलिए कि इस दौरान अरबों और यहूदियों का इस इलाके में बहुत ज़्यादा खून बहा, लेकिन कोई फ़ैसला न हो सका। उधर 14 मई 1948 रात 12 बजे बरतानवी हुकूमत ने फ़लस्तीन से अपना तसल्लुत ख़त्म करने का ऐलान कर दिया, और डेविड बिन गुरियन, इसका इसको भी आप देखिए कि इसने कितनी मेहनत की है इसके लिए, इनकी रियासत कायम करने के लिए, ने इसराइल के क़याम का ऐलान नशर कर दिया। इसराइल का सबसे पहला वज़ीर आज़म भी यही था, डेविड बिन गुरियन जो है, ये इनका पहला वज़ीर आज़म बन गया। इसराइली हुकूमत का क़याम सबसे पहले अमेरिका ने तस्लीम किया। देखिए, यानी ये हमेशा एक दूसरे का साथ देते आ रहे हैं। इसराइली हुकूमत के क़याम का ऐलान कोई ऐसी खबर न थी जिस पर अरब खामोश रहते, इसलिए जो ही ये ऐलान हुआ, शाम, लेबनान, उर्दून, इराक, मिस्र और सऊदी अरब ने इसराइल पर हमला कर दिया। ये जंग 1949 तक जारी रही, लेकिन इस जंग में इसराइल का ही पल्ला भारी रहा, और फ़लस्तीन के 3/4 हिस्से पर इसराइल का कब्जा हो गया। ठीक है, ये शेख उस्मान फरमाते हैं ना रहमहुल्लाह की, फ़लस्तीन तभी मस्जिद अक्सा तभी आज़ाद हो सकती है जब मुसलमानों में वही कैरेक्टर आ जाए जो पहली उस जमात में था, जिसने यानी मस्जिद अक्सा को यानी फ़तह किया था, फ़लस्तीन को फ़तह किया था। ठीक है, ये अरब नेशनलिज्म के नारे के तहत फ़तह नहीं हो सकती। तो उस वक़्त वो नेशनलिटीज़ बन गई थी। तो इसी वजह से फ़लस्तीन जो इसराइल था, उनकी डू और डाई सिचुएशन थी। तो वो अपनी जी तोड़ मेहनत से यानी आगे बढ़ते गए, और उनने बहुत सारे हिस्से पर, फ़लस्तीन के बहुत सारे हिस्से पर कब्जा किया। जंग में कामयाबी ने यहूदियों के हौसले और बढ़ा दिए, और 1956 में इसराइल ने बरतानिया और फ्रांस की शिह पर पाकर मिस्र पर हमला कर दिया। यानी 1956 में उन्होंने मिस्र पर भी हमला कर दिया। 1967 में भी हालात खराब हुए। इसी तरह 1973 में भी अरब इसराइल चौथी मरतबा जंग आजमा हुए, और आज तक इस इलाके में खाना जंगी जारी है। यहूदियों का दावा है कि वो सरजमीन फ़लस्तीन के अव्वलीन बस्कीन हैं, लिहाजा वही इसके हकदार हैं। हालांकि वो मिस्र से निकलकर और महाजिर बनकर इस ज़मीन पर आए थे, जबकि इनसे कबल इस सरजमीन में पर चंद अरब कबाइल रहते थे, जिनमें से दो कबीले ज़्यादा मशहूर हैं, फेनकी और कनानी। ठीक है, फोनिशियंस और कैनानाइट्स। आप इनका भी अगर आपको पढ़ना होगा तो आप पढ़ सकते हैं आराम से। इनके बारे में भी मिलता है हमें, यानी इंटरनेट पे इनके बारे में भी हमें मिलता है, यानी फोनिशियंस और कैनानाइट्स के बारे में वो आप देख सकते हैं इंशाल्लाह ताला। यहाँ पर मैंने पेज नहीं खोला था।
تو یہاں پر جو فونیشینز جو تھے جو فلسطین میں 3000 قبل مسیح رہتے تھے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے 3000 سال، اور کنعانی جو فلسطین میں 2500 قبل مسیح رہتے تھے. لیکن کچھ کہتے ہیں کہ جو فونیشینز ہے وہ کنعانیوں کی ہی نسل سے ہیں، تو اس میں تھوڑا اختلاف ہے، لیکن رہتے تھے یہ دونوں یعنی اسی علاقے میں ان یہودیوں سے پہلے. یہود وہ دن بھول چکے ہیں جب موسیٰ نے ان کے آبا و اجداد سے کہا کہ اس زمین میں داخل ہو جاؤ، تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ ان فیہا قوما جبارین کہہ کر وہاں داخل ہونے سے انکار کیا. لیکن اس کے باوجود آج اسرائیل فلسطین کو اپنی سرزمین جتلا کر وہاں یہودی اقوام کو بسانے کی کوشش میں ہزاروں مسلمان جانوں کو اپنے مضمون مقصد کے لیے قربان کر رہا ہے، جو کہ تاریخی طور پر ظلم ثابت ہو رہا ہے. لہٰذا تاریخی طور پر بھی حقیقت ثابت ہے کہ در حقیقت سرزمین فلسطین یہودیوں کی نہیں بلکہ عرب قبائل کی سرزمین ہے. تو یہ مسئلہ ہے، اس میں ہسٹری کا مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے اچھے طریقے سے. تو لیکن وہاں پر ظلم ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی اپنی وہاں پر ہر جگہ مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اور وہاں پر بھی حفاظت فرمائے، اپنی مدد و نصرت ان کے ساتھ رکھے، اور مسلمانوں میں وہ کریکٹر پیدا کرے تاکہ وہ پھر سے بیت المقدس کو آزاد کرا سکیں. اور اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص عطا کرے، اور ہمیں یہ اپنی تاریخ پڑھنے کی توفیق عطا کرے، اور یاد رکھنے کی توفیق عطا کرے، اور ہمیں اخلاص عطا کرے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.